أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله با ودلت عبد محمد هزار کرو دودو سے اپنا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين میرے نہایت ہی واجب القدر پیارے مسلمان بزرگ ساتھیو اللہ جل شانہ دی حمد و ثنا تو بعد امام الانبیاء سید الانبیاء احمد بن تبا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً محبتاً عقیدتاً نذرانہ درود و سلام پیش کرنے کے بعد اللہ جل شانہ کا پر رہا شکر ہے کہ جس نے ہمیں امت مسلمہ میں پیدا فرما کر ہر طرح کی نعمتوں سے مالا مال فرمایا خوش نصیب نے وہ لوگ جنہوں کو اللہ کے حج کی گھر کی حاضری کی سعادت نصیب ہو رہی ہے جو فریضہ حج ادا کرنے جا رہے ہیں دلی دعا ہے اللہ جل شانہ ان کا حج اپنی بارگاہ میں مقبول فرمائے اور ہمیں بھی اپنے گھر کے حاضری کی سعادت نصیب فرمائے حج اتنا بڑا عبادت ہے جب حاجی گھر سے چلتا ہے جب وہ تلبیہ پڑھتا ہے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک حدیث سے بات میں آتا ہے جب حاجی یہ تلبیہ پڑھتا ہے اس کے دائیں سے لے کر زمین کے آخر تک بائیں سے لے کر آگے پیچھے کائنات کی ہر چیز جو ہے اس کے ساتھ وہ تلبیہ پڑھتی ہے اتنا بڑا مقام ہے حاجی کا کہ جب وہ تلبیہ پڑھتا ہے اس کی کیا معنی ہے کہ اللہ میں حاضر ہوں یہ وہ لفظ الفاظ ہے جب اللہ جل شانہ نے تمام روحوں کو اکٹھا کیا جمع کیا ان سے وعدہ لیا اپنی ربوبیت کا اور اپنے نبی کو فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام جب کعبہ کی تعمیر کر دی فرمایا کہ اب لوگوں کو بلاؤ میرے گھر کا طواف کر جانا میری آواز کہاں تک جائے گی اس وقت یہ ساؤنڈ سسٹم نہیں تھا لاؤڈ اسپیکر نہیں تھا یعنی میری آواز کہاں تک جائے گی کہاں تک پہنچے گی تو اللہ فرماتے ہیں ابراہیم آواز لگانا آپ کا کام ہے پہنچانا میرا کام ہے آج تک کوئی ایسا اللہ ایجاد نہیں ہوا ویسے تو کافی اللہ ایجاد ہو گئے کہ یہ موبائل ہے دنیا کے کونے کونے پہ رابطہ کر سکتے ہیں آواز اپنی پہنچا سکتے ہیں بات کر سکتے ہیں لیکن ایسا اللہ ابھی تک نہ ایجاد ہوا نہ قیامت تک ہوگا کہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابراہیم جو قیامت تک روحیں پیدا ہونے والی ہیں ان تک میں پہنچاؤں گا جو دنیا میں ہے اور جو دنیا میں نہیں آئے اور جو قیامت تک انہیں آنے والی ہے ان تک میری آواز پہنچے گی تو جیسے بات میں آتا ہے جنہوں نے اس آواز پہ لبے کہا ایک بار کہا ہے دو بار کہا ہے دس کئی تو ایسے کچھ نصیب ہے وہ کہتے ہی گئے لبے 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 ہر سال ہی جاتے ہیں
اور یاد رکھو حج اور عمرے کی بلکہ بڑی برکتیں ہیں. اللہ فرماتے ہیں اس آیات کی سور بکر کی آیات کی میں نے تلاوت کرنے کا اشارہ فرض کیا. اللہ فرماتے ہیں واتم الحج والعمرۃ للہ, حج اور عمرہ اللہ کے لیے کرو پھر تیرا حج اور عمرہ ہے. واتم الحج والعمرۃ للہ, جب تو حج اور عمرہ اللہ کی رضا کے لیے کرے گا شرط کے لیے نہ ہو, حاجی اس دوارے کے لیے نہ ہو. لوگ مجھے حاجی کہیں گے, حاج کی تو بڑی برکت ہے, بندہ درخواست دے دیتا ہے لوگ حاجی کہنے لگتے ہیں, کتنی برکت ہے. ایک عمرے والا اور ایک عمرے کی کیا نہیں کر رہا ہے, لوگ حاجی کہتے ہیں کتنی برکت ہے. لیکن تیرا حج جو عمرہ ہے وہ کس لیے ہو؟ واتم الحج والعمرۃ للہ, اللہ کے لیے ہو, اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہو, اللہ کی رضا کے لیے ہو. تو پھر حدیث پاک میں آتا ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم من حج للہ, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے اللہ کے لیے حج کیا فلا رفث فلم یرفث فلم یفسق, اس کے حج اور عمرے میں نہ تو رفث ہے نہ فسق ہے, اس کے حج اور عمرے میں کوئی بری بات نہیں ہے کہ اس نے حج عمرہ کرتے ہوئے منہ سے کوئی بری بات نہیں نکالی, کوئی گندہ بات نہیں کی بلا فسوق کا, اور نہ ہی اللہ کے حکم کی نافرمانی کی. راجہ کا یومن ولدتمہ, جب وہ واپس لوٹتا ہے تو وہ ایسے گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے جیسے کہ آج اس کی ماں نے اسے کہا. اتنی حج اور عمرے کی برکتیں ہیں جب تو اللہ کی رضا کے لیے کرے گا, اور تیرے اور حج اور عمرے میں کوئی کسی طرح کی اللہ کی نافرمانی نہیں ہوگی. تو یہ وہ یہ مشکاشت کی حدیث پاک ہے, اور یہ متفق سب کا اس پہ اتفاق ہے کہ جب حاجی واپس لوٹتا ہے, اور یہ بھی یاد رکھے جب حاجی واپس حج کر کے آتا ہے نا تو چار ماہ دس دن تک اس کی دعا قبول ہوتی ہے. کتنی برکتیں واپسی میں چار ماہ دس دن تک اس کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے, اور جو عمرہ کر کے آتا ہے تو چالیس دن تک اس کی دعا بھی قبول ہوتی ہے. یہ عمرے کی برکت ہے, جب اللہ کی رضا کے لیے تو عمرہ کر کے آتا ہے تو چالیس دن تک جو تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کر کے وہ قبول ہوگی, اور جب حاجی آتا ہے یہ بڑا حج ہوتا ہے اس کی بڑی برکتیں بھی بڑی ہیں. چار ماہ دس دن تک اس کی دعا اللہ کس لیے, جب حاجی جائیں اس وقت بھی ملو ان سے دعا کرو, اور جب واپس آئے پھر بھی اس سے ملو اس سے دعا کرو. جو حاجی کسی کے حج میں دعا کر دے گا وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول, کیونکہ چار ماہ تک دس دن تک اس کی دعا قبول ہوتی ہے, اور جب وہ واپس آتا ہے تو وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے. جسے ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ صرف صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں کبیرہ نہیں, لیکن زیادہ تر ایسے احادیث ہیں جن میں یہ فرمایا گیا کہ اس کے صغیرہ اور کبیرہ سب گناہ معاف کر دیے. میدان عرفات میں میرے آقا تھے, میرے آقا نے ایک ہی حج کیا ہے, ایک دفعہ حج کرنے سے فرض ادا ہو جاتا ہے, بعد میں کرے تو اللہ توفیق دے, تو حج اور عمرہ کرنے سے فقر فقیری فاقہ غریبی دور ہو جاتی ہے. کر کے دیکھو حج اور عمرہ برکتیں پیدا ہوتی ہیں جس کی میں کبھی نہیں آتی, بلکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ یہ فقر فاقہ سب دور ہو جاتا ہے. میرے آقا میدان عرفات میں ہیں, عصر کے بعد دعا فرما رہے ہیں کہ یا اللہ یہ تیری امت ہے, یہ تیرے مخلوق ہے, میری امت ہے, یا ان کے گناہ صغیرہ اور کبیرہ معاف فرما دے. تو آواز آتی ہے کہ محبوب ہم نے ان کے صغیرہ جو گناہ ہے وہ معاف کر دیا, لیکن کبیرے کا آواز آ رہی. میرے آقا اس سے پریشانی کے عالم میں ہے, جب مزدلفہ میں آئے مزدلفہ میں آ کے رات پھیرے پھر دعا کی, تو جب صبح کے وقت تہجد کے وقت دعا کر رہے تھے تو آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی, دعا کرتے کہ یا اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے, یا اللہ میری امت کے صغیرہ بھی معاف کر دے کبیرہ بھی معاف فرما دے, یا اللہ جو ظالم ہے اس کے ظلم کو معاف کر دے, جو مظلوم ہے اس کے اسے اس کا بدلہ عطا کر.
तो हर चीज पे कादर है, चाहे तो जालिम को भी माफ कर दे, तुझे कौन रोकने वाला है। तो आपकी ये दुआ कबूल हुई और आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आई। तो सहाबा ने पूछा कि या रसूलल्लाह आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आई है, तो मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मेरी दुआ को कबूल फरमा लिया है कि अल्लाह जल्ला जो अल्लाह की रज़ा के लिए हज करने आएगा अल्लाह ताला उसके सारे गुनाह सगीरा भी माफ फरमाएगा और कबीरा भी माफ कर देगा। तो मेरे आका मदान अरफात में हज का फरीजा अदा फरमा रहे थे, तो एक जो सहाबी थे उनको मौत आ गई। जब मौत आ गई तो साहबा सवाल करते हैं या सुला, एक लाख साहबा मौजूद थे जब मेरे आका ने हज किया, इतने साहबा की तादाद थी जो आज खुश नसीब थे वो साहबा जिन्होंने आका के साथ मिलकर हज किया। मौत आ गई कहते या सुला यहाँ तो कोई कफन की सहूलत नहीं है, हम कहाँ से कफन लाए कि हाँ तेरे साहबे का। तो मेरे आका शायद बताते हैं कि साहबा इसको इसी हालत में इहराम की हालत में दफना दो, जब ये क़यामत के दिन उठेगा तो इसी हालत में उठेगा और लब्बैक कहता है, लब्बैक अल्लाह पर लब्बैक कहता है। और ये भी हदीस पाक रिवायत में आता है जब हाजी इस हालत में हज करते हुए मौत आ जाती है, खाब वो हजे काबा तक पहुंचा है यदि पहुंचा, लेकिन ज्यादा तो कर रहा है इस इलाके से जा रहा है, जब मौत आ जाती है तो क़यामत तक के लिए हर साल उसके नामे अमाल में हज लिख दिया जाता है, क्योंकि वो ये इलाका लेके जा रहा था। तो अल्लाह के लिए तवाफ करते हुए हज करते हुए मदाने अरफात में मुज़दलिफा में मिना में मौत आ जाए, इस मौत के लिए अल हज अशहुर मालूमात। अल्लाह फरमाते हैं हज के महीने दिन तो सबको मालूम है, फी हिनल हज्जा फला रफसा वला फसूका वला जिदाल फिल हज, इतना ने पाक सूरह बकरा। जब तू हज का इरादा करे फला रफसा, तेरे हज में ना तो रफस हो, जब तू इराम बांधे कि हज से बढ़ के लिए सब के लिए, जब इराम बांधता है हाजी उस वक्त वो जो हज के अरकान उसका पाबंद हो जाता है कि जबान से कोई बुरी बात ना निकले, इसे लफ्ज़ कहते हैं बोहिदा बात ना निकले, किसी का गिला गइबत शिकवा ना हो, बल्कि जबान पे अल्लाह का जिक्र बल्कि तस्बीह ही पढ़े, ये वो अल्फाज जो अल्लाह को बड़े महबूब है। हजरत मूसा अला नबी आप हज करने गए तो सफा मरवा के दरमियान सज कर रहे थे, तस्बीह था लबैक अल्लाहुम्मा लबैक, तो आवाज आती है अल्लाह ताला की तरफ से लबैक या अब्दी ऐ मूसा तेरा आना मुझे कबूल है। ये जब बंदा तल्बिया पढ़ता है ना लबैक अल्लाहुम्मा लबैक, जब खुलूस से दिल से पढ़ेगा और तेरे से तल्बिये का अल्लाह की बारगाह से जवाब भी मिलेगा, लेकिन हमारे कान नहीं सुन रहे, उसकी बारगाह से जवाब मिलता है। जैसे कि अल्लाह के नबी हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहि सलाम को मिला कि लबैक या अब्दी फला रफसा वला फसूका वला जिदाल फिल हज, जिसकी हज में ना रफस हो ना फिसक हो ना जिदाल, जिदाल का मतलब लड़ाई झगड़ा। मक्का पाक अल्लाह का घर है, वहां जलालत है, वैसे ही उस हाजी को आ जाता है, मियां बीवी जल पड़ते हैं, बहन भाई से झगड़ा हो जाता है, क्योंकि वहां अल्लाह का जलाल है, जलालत है। वो हाजी जिसके हज में ना रफस है ना फिसक है और ना जिदाल है, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, उसने किसी से झगड़ा नहीं किया, अगर किसी ने उसे किसी ने कोई अजियत पहुंचाई है तो उसने उसको बर्दाश्त किया है, उसके साथ झगड़ा नहीं किया। तो जब वो हज करके फर्ज होता है तो वो ऐसे हो जाता है जैसे उसकी मां ने उसे हज किया। आगे अल्लाह फरमाते हैं वमा तफअलू मिन खैरि यअलमुल्लाह, हाजी का क्या काम है, वमा तफअलू मिन खैरि यअलमुल्लाह, अल्लाह फरमाते हैं हाजी तेरा काम है हर वक्त नेकी में लगा, खैरि यअलमुल्लाह, तो जो तू अमल करता है अल्लाह उसे जानता है। ये अल्लाह ताला बता रहे हैं ऐ मेरे बंदे तूने कैसे हज कर रहा है, मेरे घर में आकर क्या अमल कर रहा है, मेरे खैर नहीं आलम हुल्ला, तेरा काम है कि कोई वक्त भी बरत
فارغ نہ ہو. اللہ تعالیٰ کے گھر پر خانہ کعبہ پر 24 گھنٹے 120 راتوں کا نزول ہوتا ہے. اتنی برکتیں ہیں 24 گھنٹے اللہ تعالیٰ کا جو گھر خانہ کعبہ ہے 24 گھنٹے 120 راتوں کا نزول ہوتا ہے. تو 60 راتیں ان کے لیے جو لوگ طواف کرتے ہیں. اس لیے زیادہ سے حاجی صاحبان کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ کے گھر کا طواف کریں. میرے بات توجہ فرمائیں کہ حاجی صاحبان کو چاہیے کہ زیادہ